بہت شکریہ جناب بخاری صاحب. آج کا جیسے یہ بخاری صاحب نے بھی فرمایا کہ تعداد کے حوالے سے یہ ایک بالکل ہم نے چونکہ رمضان المبارک بھی تھا اور بالکل ایک تعارفی سا پروگرام تھا اور بڑے شارٹ نوٹس پہ یہ ہم نے ارینج کیا. انشاءاللہ ہم اس کو چونکہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے چھتر چھاؤں کے نیچے یہ ہم کر رہے ہیں تو اس حوالے سے اس کو ہم مزید جو آج تجاویز آئی ہیں وہ بھی بڑی اچھی ہیں کہ جیسے بخاری صاحب نے فرمایا کہ اس فیلڈ میں جو پرانے لوگ ہیں وہ انہوں نے ٹرم استعمال کی کہ ان پڑھ ہیں. اچھا اس ٹیکنالوجی کا میں نے بھی دیکھا کہ کسی وقت آج سے کچھ سال پہلے بھی میں بھی اپنے آپ کو اس میں ان پڑھ ہی سمجھتا تھا. انڈرائڈ فون نہیں تھا, دوسرا فون تھا, عام فون تھا. تو ایک دن میرا بھانجا میرے پاس آفس میں بیٹھا ہوا تھا تو وہ آیا تو وہ کہنے لگا مامو آپ نے کیا یہ فون پرانا رکھا ہوا, آئے آج ہی چلیں آپ کو فون نیا لے کے دیتے ہیں, وہ ٹچ والا موبائل آپ کو لے کے دیتے ہیں. میں نے کہا یار وہ اس کو تو چلانا ہی بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ کہتا نہیں نہیں وہ خود ہی. اچھا اس کی ایک چیز میں نے پھر دیکھی کہ یہ جیسے جیسے آپ کمپیوٹر کے ساتھ دوستی بڑھائیں گے نا یہ خود ہی آپ کو سکھاتا جائے گا آگے بڑھنا, یہ خود ہی آپ کو بتاتا جائے گا کہ اب آپ نے یہ کرنا ہے, اب آپ نے یہ کرنا ہے. اب تھوڑا سا اس سے اکوینٹنس ہم نے اس سے دلچسپی اپنی جو ہے نا وہ بڑھانی ہے, بس اتنی سی بات ہے. تو اس میں ہم جو تجاویز آئی ہیں وہ بہت اچھی ہیں کہ ہم اس ٹریننگ پروگرام کا بھی اس کمیٹی آئی ٹی کی کمیٹی جو ہے اس کے تحت لائبریری میں شروع کرتے ہیں. اور جیسے بخاری صاحب نے فرمایا کہ چونکہ ینگسٹر ادھر بیٹھے ہیں تو لاہور بار ایسوسی ایشن, ایکچولی یہ بار ایسوسی ایشنس کا بھی معاملہ ہے. لاہور بار ایسوسی ایشن نے اپنے تئیں وہاں پہ بھی یہ آئی ٹی کا اور کمپیوٹرز کا سارا پروگرام ہے. تو ہم چاہیں گے کہ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ایک جوائنٹ وینچر کریں گے یہاں پہ, بے شک یہیں کر لیں یا وہاں پہ لاہور بار میں کر لیں, تو اس کا جوائنٹ وینچر انشاءاللہ ہم کریں گے, اس کو آہستہ آہستہ آگے بڑھائیں گے. تو جی نو ڈاؤٹ. تو اب میں گزارش کروں گا ہمارے آج کے صدارت جن کی صدارت میں ہم یہ پروگرام سر انجام دے رہے ہیں, ممبر پنجاب بار کونسل ہیں ہمارے بہت ہی پیارے دوست جناب چودھری محمد رفیق جٹھول صاحب, کہ وہ تشریف لائیں اور وہ بھی اپنے تجربات سے ہمیں کچھ مستفید فرمائیں. جناب چودھری محمد رفیق جٹھول صاحب.